عطل بعد ذلك زمین. تیری اصل میں شک ہے کیا؟ اصل میں شک ہے تیری اصل میں شک ہے تو اگر حلال زیادہ ہوتا تو تیری جرت کیا تھی میرے آقا کریم میرے محبوب کی شان میں گستاخی کرنے کی حلال خون مصطفیٰ کا گستاخ اور بے ادب نہیں ہو سکتا اور یہ رب کا فتویٰ ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ